اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام التحية والإكرام على النبي المؤيد المحمود الأحمد، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا، أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهدى المهديين سيما بقية الله في العالمين، روحي وأرواح العالمين التراب مقدمه الفدا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: عند رؤية الهلال اللهم أهله بالإيمان، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعافية المجللة ودفاع الأسقام والعون على الصلاة والصيام والقيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لشهر رمضان وتسلمه منا وسلمنا فيه حتى ينقضي عنا شهر رمضان، وقد عفوت عنا وغفرت لنا ورحمتنا، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. ماہ مبارک رمضان کے آستانے مقدس پہ ہیں، میں اپنی طرف سے اور اپنی پوری ٹیم، پوری مینجمنٹ اور جتنے بھی یہاں پہ ہدایت ٹی وی کے کام کرنے والے ہیں، سب کی طرف سے دنیا کے جہاں جہاں پہ بھی ہدایت کے عاشقان ہیں، اہل ہدایت ہیں، ان سب کو ماہ مبارک رمضان کی آمد پہ مبارکباد پیش کرتے ہیں. ماہ مبارک رمضان اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی بہت بڑی توفیق ایک بندے کو اللہ نے میسر کر دی ہے. ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں پھر سے توفیق دی ہے کہ ہم ماہ مبارک رمضان میں. ماہ مبارک رمضان یہ کہہ دینا آسان ہے اور ہم ہیں اللہ کی میزبانی میں، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں مہمان ٹھہرا رہا ہے. ذہن نصیب کے بندہ اپنے پروردگار کا مہمان بن رہا ہے اور وہ ہمارا میزبان بن رہا ہے.
عظیم مہینہ کہ جس میں انسان کی سانس لینا ایسے ہی ہے کہ جیسے تسبیح پروردگار کی جا رہی ہے، انسان کا سو جانا ایسے ہی ہے کہ جیسے عبادت پروردگار ہو رہی ہے، انسان جو جو بھی عمل کرتا ہے، مستحب عمل کیا تو اللہ اسے واجب کا ثواب دیتا ہے، واجب عمل کیا تو اللہ اسے 70 گنا واجب کا ثواب دیتا ہے، جس میں انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں. یہ وہ مہینہ ہے، اللہ کی رحمت کا مہینہ، اللہ کی مغفرت کا مہینہ، اجابت و توبت کا مہینہ. اس میں ہم داخل ہو چکے ہیں، ہماری جو توجہ ہونی چاہیے. یہ میں نے پہلی دعا وہ پڑھی ہے اپنے آقا اور مولا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ جو ہی ماہ مبارک رمضان کا چاند نمودار ہوتا، حضور دست دعا بلند کرتے اور یہ دعا پڑھا کرتے تھے. یہ دعا بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں ایک پورا جو کوڈ آف منتھ آف رمضان ہے وہ اس میں بیان کیا گیا کہ ہمیں ماہ مبارک رمضان میں کیا کرنا چاہیے. ماہ رمضان میں اور باقی مہینوں میں فرق ہے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ماہ مبارک رمضان میں، اور یہ بھی ہماری توجہ ہونی چاہیے. کون سی توجہ ہونی چاہیے ہماری؟ کہ ماہ رمضان کا تعلق فقط یہ نہیں ہے کہ انسان روزے کی حالت میں ہو تو ماہ رمضان میں، نہیں، یہ شب آ گئی ہے، ماہ رمضان کا آغاز ہو گیا. وہ جو 24 گھنٹے ہیں وہ سارے کے سارے ماہ مبارک رمضان ہیں. کسی حالت میں انفاس حکم فی ہے تسبیح، نو حکم فی ہے عبادہ. تمہارے عمل قبول ہیں، تمہاری نفس نفس پہ ہم سبحان اللہ کا ہم اسے کاؤنٹ کر رہے ہیں، گویا تم کہہ رہے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنی دفعہ انسان، کتنے more than 21,000 ٹائمس جو ہے انسان بریت کرتا ہے. یہ جو بریدنگ ہے، تنفس لیتا ہے، سانس لیتا ہے، اور اللہ 21,600 سے زیادہ مرتبہ اسے سبحان اللہ کا ثواب دیا کرتا ہے. ماہ مبارک رمضان، ہمیں توجہ کرنی چاہیے، ہمیں حالات میں تبدیلی آنی چاہیے. ایک سب سے پہلی چیز میں جو آپ کی خدمت میں عرض کروں آج، اور یہ استقبال ہو رہا ہے ماہ مبارک رمضان کا، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اس بات کی طرف توجہ دینا چاہیے کہ ماہ مبارک رمضان کے اس داخل، اس گھڑی میں داخل ہو رہے ہیں. اس سے پہلے ہمیں جتنے افراد ہیں کہ جنہوں نے تقلید نہیں کی ہے، تقلید مینز فالوئنگ اے مجتہد، فالوئنگ اے جورسٹ. اگر کسی نے تقلید نہیں کی ہے، ابھی سے تقلید کر لے، نیت کر لے، نیت کر لے ابھی سے میں تقلید کرتا ہوں جی، تو بڑے مجتہد ہیں اس وقت ہمارے پاس. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی مکتب اہل بیت پہ ایک کرم کیا ہوا ہے کہ اس نے بڑے بڑے ہمیں خزانے دیے ہیں جو عالم ہیں. مثلاً حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی اور آیت اللہ العظمیٰ سید علی السیستانی، پڑھے کسی ایک کی نیت کر لیں کہ ہم ان کی تقلید میں ہیں، بس یہی کافی ہے، یہی کافی ہے. میں مجتہد کی تقلید کرتا ہوں، یہ نام لے لیں، تقلید کرتا ہوں، واجب خور بتانے لگا، جو کہ ہم ماہ مبارک رمضان میں داخل ہو رہے ہیں. اس آستانے مقدس پہ جا کے ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام کرنا، اور اس کے بعد وہ درخواست کرنی ہے، جو کہ انسان کا کوئی عمل بھی، جب کہ ہم مجتہد نہیں ہیں، جب کہ ہم محتاط نہیں ہیں، ہمارے اوپر یہ واجب بنتا ہے، یہ فریضہ بنتا ہے کہ ہم کسی نہ کسی مجتہد کے مخلص بن کے، اس وجہ سے کہ کل اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے پوچھے گا تم نے کس سے مسئلے پوچھے تھے، آپ کہیں گے میں نے پیغمبر اسلام سے. اچھا، پیغمبر اسلام نہیں تھے، ان کا وصال ہو چکا تھا، تم نے کس سے مسئلے پوچھے تھے؟ امیر المومنین سے. ان کا وصال ہو چکا ہے، اس کے بعد سب
معصومین کی شہادت اور بارہویں آقا بھی موجود جو پردہ غیبت میں ہیں، تم نے کس سے مسئلے پوچھے تھے؟ تو یوں آپ یہ کہہ سکیں کہ میں نے یوسف زہرا امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے جو نائبین ہیں ان کے فقہا ہیں، جس طرح امام علیہ الصلوۃ والسلام کے وکلاء تھے اسی طرح آج بھی امام علیہ الصلوۃ والسلام کے فقہا موجود ہیں کہ امام نے جو فرمایا تھا سر و چشم، ہم نے اس حکم کے اوپر عمل کیا ہے. ہم خدا کے نزدیک یہ جواب دے ہیں اور ہمیں جواب ہمارے پاس تیار ہونا چاہیے. میں گزارش ہے جتنے مومنین ایسا سن رہے ہیں جنہوں نے تقلید کی ہوئی ہے الحمدللہ، جنہوں نے نہیں کیے ان سے ہماری گزارش ہے ماہ مبارک رمضان کے آستانے مقدس پر ہیں، چند لمحے کے بعد ماہ مبارک رمضان کا آغاز ہو رہا ہے اور یہ دعا بھی ہم نے پڑھی ہے کہ جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، اس پہ بھی ہم بتائیں گے کہ دیکھیں کیا کیا ہمیں طریقہ کار جو کوڈز ہیں پیغمبر نے ہمیں ڈی کوڈز کر کے بتا دیے ہیں کہ تمہیں اس ماہ مبارک رمضان میں کیا کرنا چاہیے. بڑا عظیم مہینہ ہے، شہر المغفرہ ہے، شہر الانابہ ہے، شہر الرحمہ ہے، شہر الاجابہ ہے، شہر اللہ الاکبر ہے. اس میں ہمیں 50 سے زیادہ نام فقط ماہ مبارک رمضان کے ہیں، اس ماہ مبارک رمضان کی اس عظمت کی وجہ سے ہے، اس جلالت کی وجہ سے ہے، ان خصائص کی وجہ سے ہے، ان خوبیوں کی وجہ سے ہے. اسی وجہ سے قیامت کا دن جب آئے گا ماہ مبارک رمضان مجسم صورت میں آئے گا، مجسم صورت میں ماہ مبارک رمضان آئے گا. اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ جس پہ ماہ مبارک رمضان ناراض ہے میں اس پہ ناراض ہوں، جس سے ماہ مبارک رمضان راضی ہے میں اس پہ راضی ہوں. مجسم صورت میں یہ ماہ مبارک رمضان، یہ گھڑیاں، یہ ساعات، یہ لمحات، اسے انسان غنیمت شمار کرے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کتنی بڑی توفیق دی ہے، کتنا بڑا کرم کیا ہے، کتنا بڑا فیض کیا ہے، اس نے ہمیں قبول کیا ہے، اس نے اپنے بارگاہ میں ہمیں بلایا ہے. کتنا بڑا شرف ہے بندے کے لیے، کتنی بڑی عظمت ہے ایک بندے کے لیے، کتنا بڑا مقام ہے ایک بندے کے لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اسے نصیب کر رہا ہے یہ ماہ مبارک رمضان. اسی وجہ سے مولا امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمسن، اسلام کی جو بنیادیں ہیں یہ پانچ ہیں، علی الصلاۃ، علی الزکاۃ، علی الصوم، علی الحج، علی الولایہ. دیکھو تمہارے جو دین ہے، تمہارا اسلام ہے، اس اسلام کی پانچ بنیادیں یاد رکھنا، پانچ بنیادیں. بنی الاسلام علی خمسن، دا فاؤنڈیشن آف اسلام، فاؤنڈیشن آف اسلام، دا اسٹرکچر آف اسلام. یہ کیا ہے؟ پانچ چیزوں پر جو ہے یہ کھڑا ہے، یہ ایسی فاؤنڈیشن ہے جو پانچ چیزوں پہ کھڑی ہے. اسلام دین ہمارا، نماز ہے، روزہ ہے، روزہ، روزہ جو ہے نا یہ دوسرا اہم رکن ہے اس فروعات میں سے، فروع دین میں سے بہت بڑا رکن ہے. نماز کے اوپر، زکوٰۃ کے اوپر، صوم کے اوپر یعنی روزوں کے اوپر، حج ہے اور ولایہ ہے. جب پوچھا گیا، راوی نے پوچھا کہ ان میں سے کون سی افضل ہے، فرمایا کہ الولایہ، ان سب سے افضل ولایت. کیوں؟ فإنها مفتاحهن، چونکہ ولایت کیا ان سب کی چابی ہے. والی یہ پروردگار کیا کرے گا، جسے اللہ ولایت دیتا ہے وہ بتائے گا کہ نماز تم نے ایسے پڑھنی ہے، وہ بتائے گا روزہ تم نے ایسے رکھنا ہے، وہ بتائے گا حج تم نے ایسے کرنا ہے، وہ بتائے گا کہ زکاۃ تمہیں ایسے دینا ہے. یعنی اللہ کا جو ولی ہے وہ تمہیں بتائے گا. اس وجہ سے فإنها مفتاحهن، وہ چابی ہے، یہ کوڈز ہیں سارے، وہ ڈی کوڈز کر کے تمہیں بتائے گا، تمہیں بتائے گا صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح میں نماز پڑھتا ہوں. اپنی طرف سے نمازیں نہ بناؤ، اپنی طرف سے طریقے مت کھڑو. جس طرح میں نماز پڑھتا ہوں، میں نے کوئی 20 طرح کی نماز نہیں پڑھ کے تمہیں بتائی، میں نے ایک ہی دفعہ
21 سال تو مجھے دیکھتے رہے میں کس طرح نمازیں پڑھتا رہا، 23 سال تو مجھے دیکھتے رہو میں نمازیں کیسے پڑھتا تھا، میں نے تو ایک ہی طریقہ تمہیں بتایا تھا، تم نے یہ کتنے طریقے بنا لیے اپنی طرف سے، صلو کما رأیتمونی اصلی. اللہ کا ولی ہمیں ڈیکوڈز کر کے بتاتا ہے یہ چیزیں. اسی وجہ سے فرمایا کیا ہے، فإنها مفتاح هن، یہ کیا ہے ولایت، کیا ہے یہ، ان سب کی چابی ہے. یعنی والی پروردگار جسے اللہ ولی بناتا ہے، ولی خدا کیا کرتا ہے، ہمیں نماز کا طریقہ بتاتا ہے اور نماز کا سلیقہ بتاتا ہے، روزہ کب سے رکھنا ہے، کیسے رکھنا ہے، کس وقت رکھنا ہے، کس وقت ہم نے اس روزے کو تمام کرنا ہے، کمپلیٹ کس قسم، کمپلیٹ کب تک ہے. اور یہ بہت جانا امپورٹنٹ، ہمارے جو مسائل ہیں اس وقت انشاءاللہ وہ آتے رہیں گے. یہ ماہ مبارک رمضان میں ہم پورے طریقے سے جو ماہ مبارک رمضان کے افطار کے پروگرام ہیں اس میں آپ کو، آپ کی خدمت میں یہ سارے مسائل پیش کیا کریں گے. جو سحری کے پروگرام اسپیشل جو ٹرانسمیشن ہدایت ٹی وی سے انشاءاللہ العزیز جو ہے نا وہ جاری ہے، ایک مختصر سی بریک اس کے بعد